السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله ورحمة الله وبركاته. وبركاته. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. شروع شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے مومنوں پر بڑا احسان کیا کہ ان کے درمیان انہی میں سے ایک رسول بھیجا جو ان کے سامنے اللہ کی آیتوں کی تلاوت کرے، انہیں پاک صاف بنائے اور انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دے، جبکہ یہ لوگ اس سے پہلے یقیناً کھلی گمرائی میں مبتلا تھے. صدق اللہ العظیم.